علامہ سیوطی فرماون یتھی حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام باشو کہ مشپن اس پروردگار سے ملاقات کر پتہ نہیں پان پنیو مبارک زنگو پٹ پکت کی کمزوری آئے بدن مبارکس اخن حضرت عبداللہ ابن عباس بیوس بیاخ صحابی فرمک میں وات نہیں مسجد نبوی اسمس ساری صاحب سبا بلاو صاحب سبا یہ یوڑ تو شو پنن محبوب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارن واریا کز نصیحت کرک صاحب سبن پت فرماک صاحب سبو تو ما دار ہو بو کہ گورسان بوجو تے میں ما شکو سے ستومت میں زری ما شکو سے تکلیف ہوت من کیا چیز اخرت اچ تیاری حالانکہ بخشا بخشا ہے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایسا کاش گمان تے از ناز جنت کے اعلی مقامات پان فرمو حدیث پاک اسمس ان الجنت حرمت علی الانبیاء تمام نبیین پچھو اللہ تعالیٰ جنت حرام کرمت حتی ادخلہا یتین مین مقدس مبارک قدم جنت سمزا چنہاز سمجھا تو یا کاش نبی اس تدائیں جنت میل نے کیا اعلی بلندی ورفانا لکا ذکرک میں نے محبوب مشی چول ذکر بلند کرمت پان کرس تشریح رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اللہ ذکرتا اللہ ذکرتا اللہ ذکرتا مائی میں نے محبوب یتن میون ناوی ہن تسوج اس میں نے سناو سے چونے نام مبارک تیاس ہر ویز ہر لمحہ اس میں سناو سے چون نام مبارک جمع ہوئی لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ یہ کوٹ رو نکے لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ کے روزی کوٹ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تا قیامت تا ابد تا متی ہوئی اس خبر سمجھا تو میں کہتی ورس اس لیے مگر سوچو آخر تک دھوم تو دھیان کے اس سری صاحب سبا بلاؤن اے میں نے سوچتی ہو میں نے صاحب سبو میں نے جانی سار وفادار صاحب سبو مہت دارو کس کیا میں وہ شکوئی سے ستامس میں نظری ماں بہت کوئی تکلیف یہ تھی ونیو تیلے تھی نقد ان کے شو تو نبی حاضر تیلے ہیو بدل پر نس نبی اس اگر وہ دار ہو کوئی سکے صاحب صاحب ان کے ونیو تو نبی کر ان کے سادا صاحب صاحب شبارہ ساری خاموش فرمک میں وہ ماں دار کش ان کے شو تو نبی حاضر ان کے شو تو نبی حاضر ان کے دماغ بدل ان کے چکا بہت ان کارس بالا فرمک ضرور ونیو کمیس کمیس دار اک صحابی کو کھڑا گورسان بجھو تو یاس گو اک صحابی کھڑا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو یا زری میں زدی رحم کس درہم زدی رحم دریم میں نے صحابی سوانت میں کی زدی رحم دارے بچہ میں شروع یاد بات کر یاد تو گسنا سن فرموس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دواز آیا واقع مسکین آخ آخ محتاج آخ تو ایناز وستا مساعت کی ہین تو یاز فرمو حکم کہ امیز دیو فلحال پت کرے جب آدائی حضرت امیز زدی رحم چی ہاں بالکل میں نے صحابی میں پہو یاد اے میں نے علی امیز کرزی آدائی امیز کرزی چھا کانسی فکر آس قرض کوتا داری وصیت نام چھا کش تیار اس بہ کمس کیا دار میں ماش کو ظلم کر مت میں ماش کو ستو مجھے کیا چیز غفلت اللہ تعالی کر غفلت زندگی حضرت رسول پاک علیہ صاحب سب امس میں علی امس کر جا ادائی فرمو کاش ماش ظلم گمت کاش ماش میں ذری تکلیف ہوت مت تیل ونیو نبی شاہدر ان کے سیو بدل پنس نبی اس مگر میں جو جان سار صاحب سب انو پگا قیام نگ پن نبی رٹھون کیا یہ کیا چیز ساس دون آخرتک دیان آخرتک یہ حضرت تاکید کر اک صحابی کو کھڑا عرض کر اے میں نے محبوب اے میں نے محبوب تو یا شو میں ایک دے تکلیف آتوں مت فرمس کیا تکلیف آتوں میں سے عرض کر حضرت ایک دوستہ جنگس میں صف بندی لجمس بہت سو سوڑا پاہت پامت صف مس تو یا اس کرو پنے انگوشت مبارک سی دی میں نے شان نیو یعنی بروت پام کھس فرمس اچشیہ بدلے ہاں بالکل میں نے محبوب ہمیں بدلے صاحب صاحب چس خوب ذات من مس نٹ کہ امس کیا گو امس صاحب صاحب ناز یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس پنیو مالیو کو زیادہ محبت کرن وول چھ امی پنیو ماجو سے زیادہ محبت کر یہ آسمان کے نیلی چھت اس تعلق اسید کاش رت سلوک کر اور کاش اسید معاملہ رت کر اور کاش اسید محبت اس سوس حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ آسمان کے چھت اس تل اگر سون ساری کو بڑ محسن چکا اللہ تعالی نسبت سگو حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اکلا پنس محسن اس بدل امی نبی کو اس کار کئی کر اگر نہ حضرت آئے اگر نیو ذات اقدس آسیہ اس کے لگیا توحید پتا اس کے تیہ اسلام بارش پر حضرت عمر فاروق اس ونن یل گورنر بیلاس امیر المومنین بنیو او تو پنس پانس سوشن اے عمر عاشق امیر المومنین بنیو مت عاشق بادشاہ بنیو مت یوتا بڑ سلطنت چھیاس یوتا بڑ بادشاہ عاشق سوخت شیا یاد پیون یم سات چروا اوس یم سات خر ایماس یم چاو جو اس گشن سوخت شیا یادی اے عمر یم بیلو ان پنی زری کے اگر میلے یہ مقام
السلام اگر یہ بادشاہت ملے یہ ملے نبی سن غلامی ذریعہ یہ ملے نبی سن اطاعت ذریعہ سے کیا اس عمر چنے اسے ساوج تک رکھنی چنے اسے کھورن بوٹ سے کرے کا بادشاہت بنے کا امیر المومنین یہ سارے ملے ہوئے نبی سن دین بدولت یہ سارے ملے ہوئے نبی سن غلامی بدولت اور یہ مستی ملو نبی سن غلامی سے ملو حضرت بلال حبشی اس کو زانیہ تم اس کو عزت کرن تم اس کو کرے احترام سیہ فام صحابی کا اس نے عزت کرن کہ مگر ام ساتھ کعبۃ اللہ فتح گو مکہ شریف فتح گو اے بلال کعبہ پر کس کھڑا بوٹ ہٹ کس کھڑا آج ہاب تمام دنیا یس نبی سن غلامی کر تم اس مقام تو مرتب چھ کعبۃ اللہ خود عظیم ہے خبر سمجھ تے مین کہتی ون یہ سوری ملو نبی سن غلامی تات اگر نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے ایسے ایسے اسلام ملو مت اس گشے خدا سن توحید نصیب ایسے ایسے یہ ہولی اے ناز خبر کتے آسا سمجھ تے مین کہتی ون اس ایمان دم زبن میں شن سو پور واقعہ ون کے وقت چھ مختصر تے ویا یا من زین یوم القیامه اے مانی محبوب چکرت قیام تو دو مزین یعنی چکرت قیام تو دو مزین اگر تو ذات اقدس آسے کہ قیام تو دو سجھے نے کہ ساری آسن غفلت اسمس ساری آسن شرک سبوت پرسی من مبتلا تو ذات اقدس آئے ابو بکر اس میلے سمجھاوا کیا ملو صداقت ملے ابو بکر سبنیو صدیق تو اس نبوت آئی تو ذات اقدس آئے دنیا اسمس عمر بنیو فاروق عثمان بنیو غنی حضرت علی بنیو مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ صاحب سب بنیو صحابی تمن کن اللہ تعالی تمغہ آتا اولائک هم المفلحون اولائک هم الفائزون قیام دک دو سجی جنت آٹھ وی دروازی ان کھلاو اے ابو بکر یہ پوریت اگر چی یہ پوری چی میون عزت بڑی ہے بکرا فقر باقی جنت ان جنت ان پر کی بشو سو درواز میں نے یہ پوری میں نے درواز کی انچاو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مگر کہنے زیری خبر سمجھے نبی سن غلامی ذریعہ اس کن بنیا کہاں کے صحابی کم ذریعہ بولے حضرت رسول پاک غلامی ذریعہ یعنی نبوت ذریعہ تم اللہ نبی سن غلامی ہے تم گئی کامیاب تو کامران یہ چھ زب ونن اس کتاب الشفاء میں قاضی ایاز نے روایت نقل کرمس تو بہرحال میں شنی عرض کروں کہ صحابی کو کھڑا صاحب سوچ پریشان ہا جی اسی محسن یہ چھ محسن کائنات یہ چھ سون محسن ہمیں یوتا احسان اس کر سہ کہ یہ کس مسئلہ یہ حضرت کرو یہ سفت اس ٹھیک کریں وہاں کیا کر حضرت یہ کو ذاتی گئی سے پٹ سہ کا تے بدل تندوک نام اس بدل ہون صاف سب چھ اشو کھوری ہاون پتھر بھی ہو کیا گوئی ہا ہے نس ناس سوشن مانن کے دیوان اس گو بچور تے مون نے کہ یہ تو اس قریب گو صاحب سب چھ بالکل اس پریشان گمت کیا ہے یہ بدل حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تو بہرحال حضرت فرمس ول چون نبی شو کے حاضر ہے بدل پنس نبی اس کام اس لشن یتھی برات کن کھڑا گو عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا چھ سراسر نا انصافی فرمس نا انصافی کیا چھ حضرت ام سات بوسنا سبز مس کھڑا تو اس نے شان میں اس نے شان شانن پر کی میں اس ننگے شان تم سات تو شان سے ڈپت کم سے صادرے مبارک سے ہدایت مبارک سے اگر تو یہ ہٹایو باز کرا اتھے پر اس پر تو میں کرو فرمس ول سکار تی صاحب سب وش کی صحابی گو امس بدلے ہن پنس محبوبس ہوئی وت مسجد نبوی اس مجھے کیا کرے ہاس یتھی حضرت رسول پاک علیہ السلام پنی ردائے مبارک پھد مس ول ہے بدل کا پرواش ہے پنس نبی اس بدل مگر قیام دی جس دوہت پر مسئلہ ترجن کی ہند چون نبی ش حاضر اتھی سے قریب گو تم لگو نالمت حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام مہر نبوت سنین بوس کر عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز اس بدل ہن کہ ناز تے اس پنن والدین کو زیادہ محبت کرو تو اس کائنات کے محسن چھو حضرت میں اس نے بدل ہن کہ اک بہان کریا میں تلاش میں دب تئی نیو یم دنیا تشریف تو ان مقام تو ان مرتب کیا اس اسنا شو معلوم کہ اس گناہ تم اس پانس پانس سمجھن صاحب سب کرے پانس پانس اعلی سمجھن میں ناز شو معلوم کہ کیا کہتا دنیا جنت اس مس اور کس مقام میں اس تے خبر ملاقات گشن گشا منصیب بوس دبن کم سے کم تہن مہر نبوت کر مونی ہس مونی نیان کر ساری صاحب صاحب ودن کرک مسجد نبوی اس مونی